हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सब लोगों के? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज का जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो अमेज़ॉन अकाउंट्स के बारे में है कि अमेज़ॉन में कितने अकाउंट्स टाइप्स हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आपको अमेज़ॉन की डेफिनेशन एक छोटी सी उसके अंदर समझा देती हूँ कि अमेज़ॉन क्या है। अब मिसाल के तौर पे आप अमेज़ॉन की मिसाल ले लें एक मॉल के ज़रिए, ठीक है ना। अमेज़ॉन एक मॉल है जहाँ पे ब्रांड अपने नाम से अपनी प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, ठीक है ना। अब मिसाल के तौर पे मैंने आपको मिसाल दे दी कि अमेज़ॉन एक मॉल है, ठीक है ना। अब हमें जो एक प्लेटफॉर्म मिला हुआ है अमेज़ॉन की सूरत में जिसका नाम है अमेज़ॉन, ठीक है। अगर हम इसी काम को ऑनलाइन लेके चलते हैं तो हम अमेज़ॉन को मॉल नहीं बोलेंगे, हम अमेज़ॉन को एक प्लेटफॉर्म बोलेंगे, एक शॉपिंग साइट बोलेंगे जो हमें मिली हुई है और हम वहाँ पे अपने नाम से अपने ब्रांड को सेल कर सकते हैं, ठीक है ना। अब हम अमेज़ॉन अकाउंट्स टाइप्स की तरफ आते हैं जो हमारा एक मेन टॉपिक है, जो एक मेन हमारा पॉइंट है जिसके ऊपर आज मैंने वीडियो बना रही हूँ, सही है। तो अमेज़ॉन जो अकाउंट्स टाइप है, सबसे पहले आ जाती है इंडिविजुअल अकाउंट, ठीक है ना। इंडिविजुअल सेलिंग प्लान, आप ये समझ, इंडिविजुअल सेलिंग प्लान आ जाता है, ठीक है ना। और एक होता है प्रोफेशनल सेलिंग प्लान, ठीक है। अब इंडिविजुअल सेलिंग प्लान जो होता है उसके अंदर ये होता है कि आप अपना एक सिंपल तरीके से अपना अकाउंट बना सकते हैं, साइन अप कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप आपके पास हर चीज़ आती रहेगी कि कहाँ आपने ईमेल डालना है, कहाँ आपने पासवर्ड डालना है, कहाँ आपने जीमेल का यूज़ करना है, ठीक है। अब इंडिविजुअल जो हमारा सेलिंग प्लान है उसके अंदर उसका जो एक गुड पॉइंट है वो ये है कि आपको अमेज़ॉन की फ़ीस पे नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है ना। लेकिन उसका एक बैड पॉइंट ये भी है कि आपको जो मतलब हर पर सेल के हिसाब से अमेज़ॉन आपसे $9 काटेगा। यानी जितनी भी आपकी सेल आएगी तो पर सेल के हिसाब से, यानी कि हर सेल पे आपके वो $9 काटेगा, लेकिन आपसे मंथली चार्ज वो नहीं करेगा, ठीक है। मंथली चार्ज जो प्रोफेशनल अकाउंट में अमेज़ॉन करता है वो $39, यानी कि आप पूरे पूरे $40 लगा लें, ठीक है ना। लेकिन इंडिविजुअल सेलिंग प्लान जो होता है उसके अंदर अमेज़ॉन कोई अपनी जो है ना चार्जेस कट नहीं करता, सिर्फ पर सेल वो आपसे $9 कट करता है, ठीक है ना। और दूसरा ये कि इसके अंदर एफबीए फीस शामिल नहीं होती, वो अलग होती है, ठीक है। अब जो जैसे जैसे हमारा टॉपिक्स आगे बढ़ते जाएंगे हम हर चीज़ को उस तरीके से डिस्कस करते जाएंगे। अब ये इंडिविजुअल अकाउंट था जो मैंने आपको डिटेल में बताया। आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम अपने प्रोफेशनल अकाउंट की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। अब प्रोफेशनल अकाउंट में ये होता है, प्रोफेशनल अकाउंट में भी दो टाइप्स होती हैं अकाउंट्स की, ठीक है। प्रोफेशनल अकाउंट में भी एक टाइप इंडिविजुअल सेलिंग प्लान होता है और दूसरा बिजनेस सेलिंग प्लान होता है, ठीक है। अब प्रोफेशनल अकाउंट के अंदर मतलब प्रोफेशनल के अकाउंट के अंडर जो इंडिविजुअल आता है, ठीक है ना, उसके अंदर ये होता है कि आपके $39 कट भी होते हैं, ठीक है। उसके अंदर आप अपना ब्रांड बेच सकते हैं, अपने नाम से अपनी प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, यानी आप पीएल कर सकते हैं, ठीक है। वो जो अकाउंट बनता है वो आपके सिंपल आपका आईडी कार्ड या फिर आपका पासपोर्ट, ठीक है ना, इन चीज़ों से आपका वो अकाउंट क्रिएट हो जाता है, सही है। हाँ, बैंक अकाउंट भी आपका चाहिए होता है, मीज़ान का भी लग सकता है बहुत आसानी से, ठीक है ना। और फिर जो आप लगा के देखेंगे जब आप इस चीज़ के अंदर जाएंगे कि इंसान जितनी गहराई में जाता है उसको उतनी ज़्यादा मालूमात होती रहती है, ठीक है ना। जब आप इस चीज़ को स्टार्ट करेंगे, ये सारा मैं आपको ना बेसिक बता रही हूँ, ठीक है। अच्छा, अब बढ़ते हैं हम प्रोफेशनल अकाउंट के बिजनेस सेलिंग प्लान की तरफ, ठीक है। बिजनेस सेलिंग प्लान के अंदर ये होता है कि आप वहाँ पे अपनी ब्रांड रजिस्ट्री, यानी कि एक तौर पे आप ले लें कि वो एक रजिस्ट्रेशन, कंपनी रजिस्ट्रेशन, एलएलसी और एलटीडी के साथ आप अपना अकाउंट इन चीज़ों के साथ आप चल सकते हैं अमेज़ॉन पे, ठीक है ना। अब
آپ نے انڈیویجول اکاؤنٹ بھی سمجھ لیا, آپ نے بزنس اکاؤنٹ بھی سمجھ لیا, ٹھیک ہے. انڈر پروفیشنل اور وداؤٹ پروفیشنل اکاؤنٹ کا انڈیویجول بھی میں نے آپ کو اچھے طریقے سے سمجھا دیا. اب بات کرتے ہیں کہ اب آپ نے بزنس سیلنگ پلان کے لیے آپ نے LLC, LTD یا پاکستان کی طرف سے جو ہوتی ہے مطلب کمپنی رجسٹریشن, وہ سارے ڈاکومنٹس آپ جب دے دیں گے تو وہ آپ کا ایک طریقے سے بزنس سیلنگ پلان کے اندر آپ کا اکاؤنٹ چلا جائے گا, ٹھیک ہے. اب آپ نے یہ ساری چیزیں کر لیں تو آپ کا اکاؤنٹ ابھی بنا نہیں ہے, ابھی اس کی ویریفیکیشن باقی ہے. اب جو پروفیشنل کے انڈر جو آتا ہے انڈیویجول اکاؤنٹ ہمارا, اس کے اندر جب امیزون آپ سے ویریفیکیشن کے لیے آپ کے سیلر سینٹر کے اندر جب آپ انٹر ہو جائیں گے تو آپ سے جو چیزیں مانگے گا وہ آپ سے مانگے گا کہ آپ اپنا ID کارڈ دکھاؤ, نہیں تو پھر آپ اپنے کوئی بل وغیرہ شو کراؤ, ٹھیک ہے. وہ آپ کو ایسے جانے نہیں دے گا کہ آپ نے بس اکاؤنٹ بنا لیا اور بس آپ لگ گئے شروع اپنے لسٹنگ میں. لسٹنگ کا مطلب کہ اپنی پروڈکٹ کو لگانا, جیسے مال میں ایسے پروڈکٹ بس لگا دی ایسی ریکس کے اندر ہے نا, ایسے ہی امیزون میں پروڈکٹ لسٹنگ کو کہتے ہیں. پروڈکٹ کو وہ کرنا, شو کرنا اپنی, ٹھیک ہے نا, دکھانا کہ ہم یہ بیچ رہے ہیں. اس چیز کو کرنے سے پہلے امیزون آپ سے بولے گا, اگر آپ نے انڈیویجول انڈر پروفیشنل بنایا ہوا ہے تو وہ آپ سے آپ کا کارڈ, آپ کا پاسپورٹ یا پھر آپ سے وہ بل وغیرہ کی وہ کر دے گا کہ بھئی آپ مجھے یہ شو کراؤ, ٹھیک ہے. اگر آپ بزنس اکاؤنٹ کے اوپر جاتے ہیں, اگر آپ کا بزنس اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو امیزون پھر آپ سے آپ کی LLC کی ڈاکومنٹس, آپ سے آپ کی LTD کی انفارمیشن, جو بھی آپ نے کروایا ہوگا, جس کنٹری میں بھی آپ نے کروائی ہوگی رجسٹریشن, اس کے ڈاکومنٹس مانگ سکتا ہے, ٹھیک ہے. اب یہ ساری چیزیں آپ کو میں نے اچھی طریقے سے بتا دی ہیں, یہ سب چیزیں آپ کو اچھے طریقے سے کلیئر بھی ہو گئی ہوں گی. اب بات کرتے ہیں ہم اپنے بینک اکاؤنٹ کے بارے میں, ٹھیک ہے. اب بینک اکاؤنٹ کے بارے میں جب بات آتی ہے, ظاہر سی بات ہے آپ کام کر رہے ہیں تو آپ کو پیمنٹ میتھڈ بھی ایڈ کرنا ہے لازمی طور پہ نا, ٹھیک ہے. اب ہم بات کرتے ہیں پیمنٹ میتھڈ کے حوالے سے, تو ایک میتھڈ ہوتا ہے چارج میتھڈ اور ایک ہوتا ہے ڈپازٹ میتھڈ, ٹھیک ہے نا. اب چارج میتھڈ کیا ہوتا ہے؟ چارج میتھڈ وہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے انڈیویجول انڈر پروفیشنل اکاؤنٹ یا بزنس اکاؤنٹ, ٹھیک ہے نا, اگر اس کے اندر آپ اپنا لگاتے ہیں چارج میتھڈ, تو چارج میتھڈ آپ کہہ لیں کہ امیزون جو اپنی فیس کٹ کرے گا نا یا XYZ, اس کو کوئی بھی پیسے کٹ کرنے ہوں گے, کوئی ریٹرن کا مسئلہ ہوگا یا کوئی ریفنڈ کا مسئلہ ہوگا یا XYZ کوئی بھی مسئلہ ہوگا, جو امیزون کو آپ سے پیسے کاٹنے ہوں گے تو امیزون وہاں سے پیسے کاٹے گا جو آپ نے چارج میتھڈ لگایا ہوا ہوگا, ٹھیک ہے نا. اور ایک ہوتا ہے ڈپازٹ میتھڈ, یعنی کہ آپ نے جو بیچ کے پیسے کمائے ہیں تو امیزون آپ کو کہاں بھیجے گا, تو جہاں امیزون بھیجے گا نا تو وہ اکاؤنٹ آپ نے وہاں پہ اٹیچ کرنا ہے, وہ بینک اکاؤنٹ آپ نے اٹیچ کرنا ہے ڈپازٹ میتھڈ میں, ٹھیک ہے. اب یہ ہو گیا چارج میتھڈ اور یہ ہو گیا ڈپازٹ میتھڈ. اب بات کرتے ہیں پاکستان کے حوالے سے, ٹھیک ہے. پاکستان میں ابھی الاؤ نہیں ہے کہ ہم ڈائریکٹ ڈپازٹ اور چارج کے لیے اپنے ڈائریکٹ بینک اکاؤنٹ لگا سکیں. تو اس کے لیے کیا ہے, ہمیں بیچ میں ایڈیشن کرنی پڑتی ہے, جیسے ہم بیچ میں پیونیر لگا دیں گے, ٹھیک ہے, تو جو پیسے آئیں گے وہ پیونیر میں آئیں گے, پھر ہم یہاں سے اپنے بینک اکاؤنٹ کے اندر ٹرانسفر کر سکتے ہیں ایزیلی, ٹھیک ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اکاؤنٹس ٹائپ کے بارے میں جتنی بھی انفارمیشن میں نے دی ہے وہ بہت اچھے طریقے سے آپ کے دماغ میں فٹ ہو گئی ہوگی, کیونکہ میں نے ایک ایک چیز کو بہت زیادہ ڈیٹیل میں بتایا ہے. پھر بھی اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہو, کوئی کوشچن ہو یا کچھ سمجھ میں نہیں آیا ہو تو آپ مجھے کمنٹ باکس کے اندر کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں, میں آپ کو جواب ضرور دوں گی. اور باقی جو ہے فالتو کمنٹ سے گریز کریے گا, اور تب تک کے لیے میری نئی ویڈیو کا, دوسری ویڈیو کا, دوسرے اچھے ٹاپک کا جو ہے نا میں آپ کے لیے لے کر آؤں گی. جب تک دیکھتی ہوں کہ آگے اس کے بعد کون سا اسٹیپ میں آپ کے لیے لے کر آؤں جس سے آپ کو اکاؤنٹس ٹائپ کے ساتھ ساتھ آگے کے لیے بھی آسانی ہو سکے, اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر چیز میں آپ کو سمجھا سکوں, ٹھیک ہے. جب تک کے لیے خدا حافظ.